सवाल नंबर 1 है, जहन्नम के कितने दरवाजे होंगे? ऑप्शन ए है 2 दरवाजे, ऑप्शन बी है 3 दरवाजे, ऑप्शन सी है 5 दरवाजे, ऑप्शन डी है 7 दरवाजे। तो नाजरीन, ऑप्शन डी जहन्नम के 7 दरवाजे होंगे। सवाल नंबर 2 है, खाना काबा का नक्शा किसने सबसे पहले बनाया? ऑप्शन ए है हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी है हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी है हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी है हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। तो नाज़रीन, जवाब है ऑप्शन ए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 3 है, रहमतुल लिल आलमीन किस नबी को कहा जाता है? ऑप्शन ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जवाब है ऑप्शन डी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल नंबर है 4, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की क्या पहचान बताई है? ऑप्शन ए पर्दा करने वाली, ऑप्शन बी झूठ ना बोलने वाली, ऑप्शन सी हमसायों का ख्याल रखने वाली, ऑप्शन डी शोहर का फरमाबरदार। तो जवाब है ऑप्शन डी शोहर का फरमाबरदार। सवाल नंबर 5, दुनिया में सबसे पहले खजूर का दरख्त किसने लगाया? ऑप्शन ए हज़रत अनूश अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। तो सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत अनूश अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 6, कुरान मजीद की किस सूरत में दाढ़ी का जिक्र है? ऑप्शन ए सूरा अल बकर, ऑप्शन बी सूरा यासीन में, ऑप्शन सी सूरा ताहा में, ऑप्शन डी सूरा फिरौन में। तो सही जवाब है ऑप्शन सी सूरा ताहा में। सवाल नंबर 7, मेहमान निवाजी कितने दिन तक शुमार होती है? ऑप्शन ए 1 दिन तक, ऑप्शन बी 3 दिन तक, ऑप्शन सी 2 दिन तक, ऑप्शन डी 4 दिन तक। तो सही जवाब है ऑप्शन बी 3 दिन तक। सवाल नंबर 8, क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले अल्लाह पाक के हुक्म से जन्नत में कौन दाखिल होगा? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑप्शन सी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। तो सही जवाब है ऑप्शन बी। सवाल नंबर 9, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? ऑप्शन ए 1 बेटा, ऑप्शन बी 2 बेटे, ऑप्शन सी 3 बेटे, ऑप्शन डी 4 बेटे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ऑप्शन डी सही जवाब है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे थे। सवाल नंबर 10, हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा गुनाह करने से तब्दील हो जाता है? ऑप्शन ए दिल, ऑप्शन बी जुबान, ऑप्शन सी आंखें और ऑप्शन डी नाक। तो सही जवाब है ऑप्शन ए दिल। सवाल नंबर 11, किस वक्त नेकी की बात करना हराम है? ऑप्शन ए सोमवार वाले दिन, ऑप्शन बी जुमेरात वाले दिन, ऑप्शन सी जुम्मा वाले दिन, ऑप्शन डी जुम्मा के खुतबे के दौरान। तो सही जवाब है ऑप्शन डी, जुम्मा के खुतबे के दौरान नेकी की बात करना भी हराम है। नाजरीन, सवाल नंबर 12 है, किस फरिश्ते को यहूदी अपना दुश्मन समझते हैं? ऑप्शन ए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को, ऑप्शन बी हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को, ऑप्शन सी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को, ऑप्शन डी
حضرت اسرافیل علیہ السلام کو؟ تو صحیح جواب ہے آپشن اے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ سوال نمبر 13، دنیا میں سب سے پہلے طلاق کس نے دی؟ آپشن اے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، آپشن بی حضرت اسماعیل علیہ السلام نے، آپشن سی حضرت صالح علیہ السلام نے، آپشن ڈی حضرت شعیب علیہ السلام نے۔ تو صحیح جواب ہے آپشن بی، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے سب سے پہلے طلاق دی۔ سوال نمبر 14، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی عورتوں نے دودھ پلایا؟ آپشن اے 2، آپشن بی 3 عورتوں نے، آپشن سی 5 عورتوں نے، آپشن ڈی 8 عورتوں نے۔ تو صحیح جواب ہے آپشن ڈی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 8 عورتوں نے دودھ پلایا۔ سوال نمبر 15، وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا تھا؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت نوح علیہ السلام، آپشن سی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپشن ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ تو صحیح جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال نمبر ہے 16، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شیطان کس نام سے پکارتے ہیں؟ آپشن اے عبد الوہاب، آپشن بی عبد الغفار، آپشن سی عبد القہار، آپشن ڈی معلوم نہیں۔ تو صحیح جواب ہے آپشن سی عبد القہار۔ سوال نمبر 17، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنے خچر تھے؟ آپشن اے 2، آپشن بی 4 خچر، آپشن سی 5 خچر اور آپشن ڈی ہے 6 خچر۔ تو صحیح جواب ہے آپشن سی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 5 خچر تھے۔ سوال نمبر 18، وہ کون سے ایسے کافر ہیں جن کو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا؟ آپشن اے شرابی کافر، آپشن بی زانی کافر، آپشن سی کافروں کے نادان دیوانے، آپشن ڈی ہے ظالم کافر۔ تو صحیح جواب ہے آپشن سی کافروں کے نادان دیوانے۔ سوال نمبر 19 ہے، دنیا میں سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ آپشن اے حضرت عثمان غنی، آپشن بی حضرت عمر فاروق، آپشن سی حضرت بلال حبشی، آپشن ڈی حضرت ابوبکر صدیق۔ تو صحیح جواب ہے آپشن سی، حضرت بلال حبشی نے دنیا میں سب سے پہلے اذان دی۔ سوال نمبر 20، وہ کون سے صحابی ہیں کہ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں 17 نمازوں کی امامت فرمائی؟ آپشن اے حضرت عمر فاروق، آپشن بی حضرت عثمان غنی، آپشن سی حضرت ابوبکر صدیق، آپشن ڈی حضرت علی۔ تو صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت ابوبکر صدیق۔ سوال نمبر 21، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ آپشن اے زمین کو، آپشن بی آسمان کو، آپشن سی جنات کو اور آپشن ڈی ہے فرشتوں کو۔ تو صحیح جواب ہے آپشن ڈی فرشتوں کو۔ سوال نمبر 22، آسمان میں سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ آپشن اے حضرت جبرائیل علیہ السلام، آپشن بی حضرت میکائیل علیہ السلام، آپشن سی حضرت اسرائیل علیہ السلام اور آپشن ڈی ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام نے۔ تو صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آسمان میں سب سے پہلے اذان دی۔ سوال نمبر 23، کون سا پانی کھڑے کھڑے بھی پی سکتے ہیں؟ آپشن اے بارش کا پانی، آپشن بی
نلکے کا پانی، آپشن سی کنویں کا پانی اور آپشن ڈی ہے زمزم یا وضو کا پانی۔ تو صحیح جواب ہے آپشن ڈی زمزم یا وضو کا پانی۔ سوال نمبر 24 ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ نیند میں خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ آپشن اے دولت آنے کی، آپشن بی جادو ہونے کی، آپشن سی جلدی موت کی، آپشن ڈی بیماری آنے کی۔ تو ناظرین، ایک ریسرچ کے مطابق خراٹوں سے ہماری دماغی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ کنگز کالج لندن کے ماہرین نے خراٹے والے افراد کو خبردار کیا ہے کہ رات کے وقت اونچی آواز میں خراٹے لینے سے دماغ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سوچنے کی صلاحیت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق خراٹے لینے کے پیچھے بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، جیسا کہ موٹاپا، عمر، سانس میں خرابی وغیرہ۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ خراٹوں کی حالت دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتی اور آکسیجن کو محدود کر سکتی ہے۔ محترم سامعین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔